John हालेलुया 15, हालेलुया 1 थैंक यू 8. वंडरफुल माइटी लॉर्ड मसीह यीशु में आप सबकी सलामती हो। आइए मेरे अजीज़ों, मेरे बहनों भाइयों, खुदावंद की हज़ूरी में झुकेंगे, उसकी शुक्रगुजारी करेंगे। वो जो भला है, जिसकी शफ़क़त अबदी, जिसका प्यार निराला है। और मैं आपके सामने खुदावंद के निवश कलाम में से पढ़ूँगा यूहन्ना रसूल की मार्फत लिखी गई इंजील, उसका 15वां बाब और उसकी पहली आयत से लेकर कि 8वीं आयत तक हम खुदावंद के कलाम में से पढ़ेंगे, बरकत पाएंगे। खुदावंद के कलाम में लिखा है, अंगूर का हकीकी दरख्त मैं हूँ और मेरा बाप बागबान है। जो डाली मुझ में है और फल नहीं लाती, उसे वो काट डालता है, और जो फल लाती है उसे छांटता है ताकि ज़्यादा फल लाए। अब तुम उस कलाम के सबब से जो मैंने तुमसे किया पाक हो। तुम मुझ में कायम रहो और मैं तुम में। जिस तरह डाली अगर अंगूर के दरख्त में कायम ना रहे तो अपने आप से फल नहीं ला सकती, उसी तरह तुम भी अगर मुझ में कायम ना रहो तो फल नहीं ला सकते। मैं अंगूर का दरख्त हूँ, तुम डालियाँ हो। जो मुझ में कायम रहता है और मैं उसमें, वही बहुत फल लाता है, क्योंकि मुझसे जुदा होकर तुम कुछ नहीं कर सकते। अगर कोई मुझ में कायम ना रहे तो वो डाली की तरह फेंक दिया जाता और सूख जाता है, और लोग उन्हें जमा करके आग में झोंक देते हैं और वो जल जाती है। अगर तुम मुझ में कायम रहो और मेरी बातें तुम में कायम रहें तो जो चाहो मांगो वो तुम्हारे लिए हो जाएगा। मेरे बाप का जलाल इसी से होता है कि तुम बहुत सा फल लाओ, जब ही तुम मेरे शागिर्द ठहरोगे। खुदावंद के दिवस कलाम पे पढ़े और सुनने को उसकी बरकत हो, आमीन। मेरे बहनों भाइयों, खुदावंद का कलाम हमें यह सिखाता है, यीशु मसीह ये कह रहे हैं कि अंगूर का हकीकी दरख्त मैं हूँ और मेरा बाप बागबान है। जो डाली मुझ में है और फल नहीं लाती, उसे वो काट डालता है। अगर हम मसीह यीशु में कायम हैं और हमारी ज़िंदगियाँ फलदार नहीं, हम ये समझते हैं कि हम उसके हैं, और अगर हमारी ज़िंदगियाँ फलदार नहीं हैं तो यहाँ पर खुदा का कलाम हमें ये सिखा रहा है कि वो काट डाला जाएगा, वो फेंक डाला जाएगा, आग में डाला जाएगा। लेकिन लिखा जो डाली फल लाती है उसे जो आसमानी बाग, जो बागबान है, वो छांटता है। और ये बड़ा तकलीफ दे अमल है। इंग्लिश में लिखा है प्रोनिंग, वो छांटता है, काटता है। आपने देखा होगा कि जो माली हैं, जब वो एक बड़ी कैंची होती है उनके पास कि वो डालियों को काटते हैं, छांटते हैं ताकि वो खूबसूरत लगें, फलदार लगें, तो ये काटने और छांटने का अमल जो है ना, ये ज़रा तकलीफ दे है। और जब यही तकलीफ दे अमल हमारी ज़िंदगी में आता है तो लोग जो हैं वो फिर अपने उस ईमान से हट जाते हैं। लेकिन इस बात को जानें कि अगर हम उस तकलीफ दे अमल से गुजरेंगे तो फिर हमारी ज़िंदगियाँ फलदार होंगी, हम पाक होते चले जाएंगे। अगर और हमारी बड़ी बात हमारी यीशु मसीह ने ये कही कि अगर हम उसमें कायम हैं तो हमारी प्रेयर लाइफ इफेक्टिव होगी, हमारी दुआएं सुनी जाएंगी। क्योंकि उसने खुद कहा, यहाँ पर वो खुद कह रहा है कि तुम मुझसे जुदा होकर कुछ नहीं कर सकते। हम उससे जुदा होकर कुछ नहीं कर सकते। हम अपनी कोशिश से, अपनी मेहनत से, अपनी ताकत से कुछ भी नहीं कर सकते, बल्कि हम सूख जाते हैं, हम आग में झोंक दिए जाते हैं। अबलीस आ जाता है, वो हमारी उस ज़िंदगी को तबाह कर देता है, बर्बाद कर देता है। लेकिन अगर हम उसमें कायम हैं, हमारी ज़िंदगियाँ फलदार हैं, तो कोई अबलीस का मंसूबा हमारे खिलाफ कायम नहीं रह सकता। और उसमें कायम रहने के सबब से हम जो कुछ बाप से मांगेंगे वो हमें मिलेगा। हमारी दुआएं सुनी जाएंगी, हम उसके शागिर्द ठहरेंगे, लोग जानेंगे कि हम उसके बंदे, हम उसके बेटे और बेटे। अगर हम चाहते हैं कि हमारी दुआएं सुनी जाएं, हमारी प्रेयर लाइफ इफेक्टिव हो जाए, हमारी ज़िंदगियाँ फलदार हो जाएं, तो आइए आज उसके फजल को मांगें, क्योंकि हम अपनी कोशिश से ये नहीं कर सकते। ये उसका फजल है जिसने हमारी ज़िंदगियों पर किया है, कि उसने हमें चुना है, अल्लाह किया है, अपना नाम हमें दिया है, अपनी पहचान हमें दी है। उसके फजल को मांगेंगे ताकि हम उसमें कायम रहें, हमारी दुआएं सुनी जाएं, हम उसके शागिर्द ठहरने वाले हों, हम अपने बदलों से, अपनी ज़िंदगियों से यीशु नाम को इज़्ज़त और जलाल देने वाले हों, और वो नाम जो सब नामों से आला है वो हमारी ज़िंदगी में बढ़ता चला जाए, हम घटते चले जाए, हम छुपे वो दिखें, लोग जाने कि हम उसके हैं। थैंक यू लॉर्ड जीसस, हालेलुया।
آئیے دعا کریں گے، خداوند کے بڑے فضل کو مانگیں گے۔ آسمانی باپ، یسوع نام میں تیری شکر گزاری کرتا ہوں، تو بھلا ہے، تیری شفقت ابدی ہے، تیرا پیار نرالا ہے۔ میں تیری شکر گزاری کرتا ہوں تیرے زندگی بخش کلام کے لیے، تیرے منہ کی باتوں کے لیے، اے خداوند یسوع تیری محبت کے لیے کہ تو نے ہمیں دنیا سے چن لیا، تو نے ہمیں الگ کیا ہے، تو نے ہمیں اپنا نام دیا ہے، ہمیں اپنی پہچان دی ہے، اور میں تیری شکر گزاری کرتا ہوں تیری محبت کے لیے۔ میں تیرے لوگوں کو تیرے ہاتھوں تیری پناہ میں دیتا ہوں، تیرے بڑے فضل کو مانگ لیتا ہوں۔ ہم اپنی کوشش سے نہیں کر سکتے، اے خداوند یسوع ہماری مدد کر، روح القدس ہماری مدد کر، پاک روح آ ہمیں زور دے، ہمیں طاقت دے، ہمیں قائم اور دائم رہنے کا فضل دے، ہمیں تابعداری کا روح دے، ہمیں فرمانبرداری کا روح دے، تاکہ ہم ہمیشہ تجھ میں قائم اور دائم رہیں۔ ہماری زندگیوں سے تیرا نام عزت جلال بلگی پائے، ہمارا اٹھنا بیٹھنا چلنا پھرنا تیری مرضی کے مطابق ہو۔ اور میں تیرے لوگوں کو تیرے ہاتھوں تیری پناہ میں دیتا ہوں، روح القدس تیری قدرت کو مانگ لیتا ہوں، پاک روح گہرا کام کر، ایک ایک زندگی میں گہرا کام کر، چھو لے اپنے لوگوں کو، اپنی قدرت سے بھر دے، اپنے زور سے بھر دے، تابعداری کے روح سے بھر دے، فرمانبرداری کے روح سے بھر دے۔ میں تیرے لوگوں کی جاب پر برکت کو مانگ لیتا ہوں، کاروبار پر برکت کو مانگ لیتا ہوں، جاب بلیس ہو جائے، کاروبار بلیس ہو جائے، ایک ایک زندگی پر تیرا ہاتھ بڑھ جائے، اپنے لوگوں کو چھو لے، اپنی قدرت سے بھر دے، کوئی ابلیشی کا منصوبہ تیرے لوگوں کے خلاف کام نہ کرنے پائے، اور تیرے لوگ تجھ میں قائم اور دائم ہو جائیں، تیرے لوگوں کی زندگیاں پھلدار ہوں۔ ایک ایک خاندان میں گہرا کام کر، چھو لے ونڈرفل مائٹی لارڈ، اپنے کبھی ہاتھ کو بڑھا، اپنے جلال کو ظاہر کر، ہر طرح کی بیماریاں کمزوریاں یسوع کے نام سے خاندان گرانوں سے زندگیوں سے بدنوں سے جاتی رہیں، بدن ہیل ہو جائیں، یسوع نام کی قدرت سے بدن ہیل ہو جائے، ہر طرح کی کمزوری جاتی رہے، قرض اور سود کی لانتیں جاتی رہیں، قرض سے اپنے لوگوں کو آزاد کر دے، بلیس کر یسوع کے نام سے بلیسنگ قدرت اور قوت کو جاری کرتے ہیں۔ بے اولاد جڑوں کو اولاد کی برکت، بے اولاد جڑوں کو اولاد کی برکت سے بھر دے، روح القدس کی آگ مسا حضوری معموری کے سبب سے ہر طرح کے بندھن اور جوے ٹوٹ جائے، ہر طرح کے بندھن اور جوے ٹوٹیں، طرح جلالی ہاتھ بڑھے، طرح قدرت ہاتھ بڑھ جائے، نشے کی لانتیں جاتی رہیں، نافرمانی کی قوتیں جاتی رہیں، بدی کی قوتیں جاتی رہیں، روح القدس کی آگ کو جاری کرتے ہیں، ہر طرح کی اے خداوند بدی کی قوتیں یسوع کے نام سے جائیں، تیرے لوگ تجھ میں قائم ہو جائیں، تجھ میں قائم ہو جائیں، وفاداری کا روح، دیانتداری کا روح، تابعداری کا روح سے بھر دے۔ نوجوان بیٹے بیٹیوں کو تیرے ہاتھوں دے، ہماری نوجوان نسل پر رحم کر، نوجوانوں کو چھو لے، جو بچے پڑھتے ہیں ان کی پڑھائی میں مدد رہنمائی کر، حکمت دنائی قدرت کے روح سے بھر دے، تیرا فضل ہاتھ دلوں پر مانگ لیتے ہیں، ایک ایک زندگی پر تیرے ہاتھ کو مانگ لیتا ہوں۔ اسی طرح تیرے تمام خدمتگار بیٹے بیٹیوں کو تیرے ہاتھ میں دیتا ہوں، اپنے لوگوں کو چھو لے، تیرے خدمتگار بیٹوں کو بیٹیوں کو پاسٹرز کو ایلڈرز کو ڈیکنز کو ڈیکنس بہنوں کو مبشرہ بہنوں کو مبشرز کو اور کسی بھی طریقے کے لوگ تیری خدمتگاری کا کام کر رہے ہیں، تیری کھیت کے لیے تیرے خدمتگاری کے کام کے لیے تیری گواہی کے لیے اپنا بیج بو رہے ہیں، اپنا روپیہ پیسہ دے رہے ہیں، اپنا وقت دے رہے ہیں، انہیں چھو لے اپنی حضوری سے اور اپنی قدرت سے بھر کر استعمال کر، تیرے لوگ تجھ میں قائم رہیں، تجھ میں بڑھتے چلے جائیں، تجھ میں ترقی کرتے چلے جائیں، خدمت کے دروازے کھولا پہلوں پر کلام کا دروازہ کھول، دنیا کے انتہا تک تیرے لوگ تیری گواہی کا وسیلہ ٹھہرنے والے ہوں، اور روح اس کام کر، پریس ہاللیلویا، پہلوں کو دنیا بھر میں لے کر جا، وسائل کو مہیا کر، ہر طرح سے اپنی پناہ میں لے، تاکہ تیرا کلام دنیا کے کونے کونے میں پھیل جائے اور تیرا آنا جلد ہو۔ تو اپنے لوگوں کو اپنی آمد کے لیے تیار کر، بیداری کا روح دے، بیداری کا روح دے، ہر طرح کی مشکلات پریشانیاں جاتی رہیں، حالات تیلوں کی فیور میں ہو جائیں، اور ہمیشہ تجھ میں قائم اور دائم وفاداری کا روح دے، ایمان کی مضبوطی دے، ایمان کو بڑھا دے، ہم سب کے ایمان کو بڑھا، ہم سب کے ذہنوں کو کھول، دل کی آنکھوں کو روشن کر دے، تاکہ اے باپ ہم یسوع نام میں قائم اور دائم رہیں، یسوع نام ہماری زندگی میں عزت جلال بلگی پائے۔ وہ جو انگور کا حقیقی درخت ہے، ہم جو اس کی ڈالیاں ہیں، ہماری زندگیاں پھلدار ہو جائیں، ہم تجھے پسند آنے والے بن جائیں، ایسی وہ باتیں وہ ایسے کام ہماری زندگی میں جو تجھے پسند نہیں، وہ تیرے یسوع نام کی قدرت سے الگ ہو جائیں، چھو لے، ہر طرح سے اپنی پناہ ملے، ہمارے منہ میں تیرا کلام ہو، ہم جن لوگوں سے ملیں، جن سے بات چیت کریں، ان کے لیے برکت کا، تسلی کا، اطمینان کا، خوشی اور شادمانی کا وسیلہ ٹھہرنے والے ہوں، پاکیزگی کا روح دے، دنائی کا روح دے، عالم بالا سے حکمت کا لباس دے، روح کے پھلوں سے، روح کی نعمتوں سے بھر دے، تاکہ ہم لوگ جانے کہ ہم تیرے ہیں، لوگ جانے کہ ہم تیرے لوگ ہیں، ہم تیرے نام سے کہلانے والے ہیں۔ تیرا شکر، تیری تعریف کرتے ہیں، تو جو بھلا خدا ہے، تو جو بھلائی کے کام کرتا ہے، جو ہماری پناہ گاہ، تو ہماری چھپنے کی جگہ، ہمارا محکم قلعہ، ہماری نجات، ہماری چٹان ہے، تو وعدوں میں سچ ہے، تو لا تبدیل ہے، تو قدرت والا ہے، تو حشمت والا ہے، تو زور والا ہے، تو چھڑانے والا، بچانے والا، بحال کرنے والا ہے۔ میں تیری شکر گزاری کرتا ہوں، ہماری مدد کر، ہماری رہنمائی کر، کیونکہ تیرا کرم عمر بھر کا ہے، تیرا کرم عمر
بھر کا ہے۔ تیرا شکر، تیری تعریف کرتا ہوں ساری باتوں کے لیے، تیری محبت کے لیے، تیرے پیار کے لیے، تیری شفقت، تیری مہربانیوں کے لیے۔ یسوع کے فتح مند نام سے مانگتے اور پا لیتے ہیں، آمین۔